बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके? बस आज बड़ी परेशानी थी क्योंकि सुबह से रात से बल्कि जो खबरें आ रही थी पेट्रोल की प्राइसेस इतनी बढ़ गई हैं उसकी वजह से, और पॉलिटिकल जो सियासी हालात हैं वो बड़े अजीब से थे, तो बड़ी उसमें एक अजीब सी डिस्टर्बेंस थी। तो मैंने सोचा एक दो कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपसे डिस्कस करूं। असल में अगर आप बात करें पाकिस्तान की सियासत की, वैसे तो इस पे बहुत ज़्यादा बातें हो चुकी हैं, क्या मैंने बात करनी है। आज तो बिल्कुल कोई रील बनाने का दिल नहीं था, कुछ हंसने को दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि आम जो हमारी आवाम है उसकी जो हालात है वो तो आपके साथ नहीं है। इस कदर महंगाई और उसका क्या उसको बार बार रिपीट करें। अच्छा, दो कॉन्सेप्ट्स हैं जिसके ऊपर मैं बात करना चाह रही हूँ। एक तो पाकिस्तान की तारीख में या किसी भी और मुल्क की तारीख में आप देखें तो दो नारे ऐसे नारे हैं जो हमेशा एवरग्रीन हैं, हमेशा बिकते हैं। एक है मजहब का नारा और एक है नेशनलिज्म का नारा। मतलब ये कि ये दोनों मुल्क में, किसी भी मुल्क में इत्तेहाद के लिए भी इस्तेमाल हो सकते हैं और ये किसी भी मुल्क के अंदर इंतशार के लिए, फिरका बंदी के लिए या उसमें एक डिवीजन पैदा करने के लिए भी इस्तेमाल हो सकते हैं। अब मैं पहले से बात करना चाह रही हूँ नेशनलिज्म की। नेशनलिज्म हो क्या है, कौमियत होती क्या है, और हुब्बुल वतनी किसको कहते हैं। देखिए, हुब्बुल वतनी आप अगर उसको पॉजिटिव इस्तेमाल करें तो पॉजिटिवनेस के अंदर तो ये आ जाता है ना कि आप सबसे पहले पाकिस्तान जैसे नारे लगाएं और आप लोगों को नेशनल एंथम के ज़रिए, कौमी जितने भी तराने हैं उनके ज़रिए मुत्तहिद करके ये बताएं कि अगर आपके मुल्क पर हमला हो जाए तो आपने किस तरीके से यकजा होकर अपने मुल्क का दिफा करना है। ये तो पॉजिटिव नेशनलिज्म है। ये दोनों पॉजिटिव भी हैं और ये दोनों नेगेटिव भी इस्तेमाल होते हैं। पॉजिटिव तो नेशनलिज्म ये है, नेगेटिव नेशनलिज्म ये है कि आपके अपने मुल्क के अंदर से कोई भी जो मुल्क से मोहब्बत करता है, प्यार करता है, वो इदारों के ऊपर, उनकी किरदार के ऊपर सवाल उठाए तो आप बड़े आराम से, चूंकि आपकी इंटरेस्ट को सूट नहीं करता, तो आप बड़े आराम से कह देते हैं ये तो एंटी स्टेट है, या ये तो सेडिशन के चार्जेस इस पे लगने चाहिए, या इसके ऊपर आप गद्दारी का मुकदमा लगाएं। तो अगर आपने ये गद्दारी की डेफिनेशन बना दी तो फिर तो हर घर में एक गद्दार बैठा हुआ है, आप सारों को पकड़ लें। तो ये तो एक नेगेटिव कॉनोटेशन है नेशनलिज्म की। फिर आप दूसरी तरफ आ जाए मजहब की बात। मजहब जो है वो, चाहे आप क्रिश्चियनिटी से आपका ताल्लुक है, आपका ताल्लुक इस्लाम से है, आपका ताल्लुक जैन मजहब से है, आपका ताल्लुक सिखिज्म से है, आपका ताल्लुक हिंदुइज्म से है, आपका ताल्लुक किसी भी रिलीजन से है, कोई रिलीजन दुनिया का अनपीसफुल बात नहीं करता। कोई रिलीजन फिरके की बात, फिरकों में नहीं आपको बांटता। कोई रिलीजन आपको लड़ाने की बात नहीं करता, कोई नफरत नहीं फैलाता। ये आप जो लोग हैं ये अपनी इंटरप्रिटेशन देते हैं तो इसमें नफरत का एलिमेंट आता है किसी भी रिलीजन में। तो जब आप ये कहते हैं कि जी रिलीजन को पॉजिटिव, तो आप इस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं ना कि रिलीजन की जो प्रोग्रेसिव टेंडेंसीज हैं, मतलब सपोज हर रिलीजन जो पीस की बात करता है आप उसको प्रमोट करें तो ये एक पॉजिटिव रिलीजन की कनोटेशन है। फिर आप इसको कैसे एंटी रिलीजन लोगों को बना देते हैं। एंटी रिलीजन आप ऐसे बना देते हैं कि अगर कोई सवाल करता है, कुरान की किसी आयत का जिक्र करता है और कहता है कि इसका मतलब ये है विद रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट, मतलब उसके पीछे जो वाकयात हैं वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप, चूंकि वो आपके इंटरेस्ट के खिलाफ जा रहे हैं और आपके नैरेटिव को प्रमोट नहीं कर रही उसकी इंटरप्रिटेशन ऑफ रिलीजन, तो आप कहते हैं कि ये एंटी रिलीजन है, ये जो है ये गैर मजहबी इंसान है, इसने इस्लाम को नुकसान पहुंचाया है या इसने किसी भी मजहब को नुकसान पहुंचाया है। तो देखें, अगर आपने इस तरीके से किया तो जो सवाल का एलिमेंट है हमारे मुआशरे में, कि हम बच्चों को सिखाते हैं क्लास के अंदर कि आप सवाल करें, आप कोई कन्फ्यूजन है तो आप कन्फ्यूजन को दूर करें, आप हमसे पूछें, हम उसका जवाब देंगे आपको। अगर हमें नहीं भी आता उस वक्त जवाब, तो हमेशा हम ये कहते हैं कि आप मुझे, मैं अगली क्लास में इस बात को डिस्कस करूंगा या करूंगी,
تو آپ تو یہ سوال کا ایلیمنٹ ہی ختم کر رہے ہیں. تو پھر آپ کریٹ کیا کر رہے ہیں؟ کیسی قوم آپ کریٹ کر رہے ہیں؟ آپ کیسی جنریشن کریٹ کر رہے ہیں جو سوال بھی نہ کرے, جو آپ سے کچھ بھی نہ پوچھے, آپ سے کسی بات کے بارے میں بھی بات نہ کرے, وہ اپنے کانسیپٹس کو بھی کلیئر نہ کرے. تو دیکھیں, اگر آپ نے اس طرح کے ڈائیلاگ کا رستہ بند کر دیا تو اور مذہب اور قومیت کو, دونوں کو نیگیٹو کنوٹیشنز اس کی استعمال کی, تو پھر کیا بنے گا؟ تو سر دیکھیں, ریلیجن کی ہم بات کر رہے ہیں یا مذہب کی, یہ اس کی بات کر رہے ہیں, ہم قومیت کی بات کر رہے ہیں. ایک اور اس میں بڑا اہم پہلو ہے کہ اس وقت جو معاشی حالات ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ اگر میں اور آپ سوال کرتے ہیں, بھئی اگر آپ سے حکومت نہیں چل رہی آپ چھوڑ دیں, آپ اور کسی کو موقع دے دیں. ویسے بھی 1 سال میکسیمم آپ اس کو کھینچ لیں گے. 1 سال آپ نے جانا تو ہے, کبھی نہ کبھی تو آپ نے جانا ہے. آپ ابھی سرنڈر کر دیں, آپ ابھی عزت سے چلے جائیں, آپ عزت سے کہیں جی الیکشن کرانے ہیں, آپ قوم کی جو ریٹ ہے آپ اس کو چلنے دیں, آپ نہ یہاں پر ڈھیٹوں کی طرح بیٹھے رہیں. معاشی حالات اتنے نیچے جا رہے ہیں, آپ کا برا حال ہے, آپ چھوڑ دیں. آپ یہاں پر باجرے دا سٹا لگا کے, باجرے دا سٹا کہاں سے نیشنلزم, نیشنل اینتھم میں مجھے نہیں سمجھ آئی. رات کو میں نے اس کی ویڈیوز دیکھی ہیں اور ماشاءاللہ فضل الرحمان صاحب کے بیٹے بھی وہاں پر براجمان ہیں, پیپلز پارٹی, PMLN, سارے یہ جو نیشنلزم کے چیمپئن بنے ہوئے ہیں اور ریلیجن کے چیمپئن بنے ہوئے ہیں, یہ وہاں پر موجود ہیں. باجرے دا سٹا یہ انجوائے کر رہے ہیں, یہ نیشنلزم چل رہا ہے. اور بند کریں آپ ایسی تقریبیں. آپ کو چاہیے کہ جو اکانومی کا حال ہے آپ کہیں ہم سادہ طریقے سے منائیں گے اس بار یوم آزادی, کیونکہ اکنامک چیلنجز بہت ہیں. آپ وہ بھی نہیں کر رہے. آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ آپ ڈسکنیکٹ ہیں عوام کے حالات سے اور ہر چیز سے, اور آپ کو یہ پکا یقین ہے کہ جب بھی الیکشن کرایا اس کے بعد ہمارا مکمل طور پہ صفایا ہو جانا اور ہم نے دوبارہ کبھی نہیں آنا. تو یہ تو ہمارے حالات ہیں. اب مجھے یہ بتائیں, ان سارے حالات کے اندر کوئی بندہ مسکرا کے ریلز بناتا ہوا اچھا لگتا ہے؟ ایک تو یہ مجھے بتائیں. دوسری بات بڑی اہم یہ بھی ہے, آپ مجھے یہ بھی بتائیں کہ دیکھیں, ہاں اگر پولیٹیکل سائنٹسٹ ہوتے ہوئے, پولیٹیکل سائنس کا ٹیچر ہوتے ہوئے, اس معاشرے کا ایک ویجیلنٹ شہری ہوتے ہوئے, ان موضوعات پہ میرے جیسے لوگ اور آپ جیسے لوگ بات نہیں کریں گے تو کون بات کرے گا؟ مطلب ہم ہر وقت انڈر دا کارپیٹ ریالٹیز کو پھینکتے رہیں, ان کو نیچے پھینک دیں, بھئی کوئی ضرورت نہیں ہے ہمیں, نہیں ہم نے مسکرانا ہے, ہم نے یہاں پر ہر وقت ہنسی کی بات کرنی ہے, ہر وقت ڈانس کی بات کرنی ہے, ہر وقت ہم نے یہ بات کرنی ہے. آپ کرتے ہیں انجوائے, آپ ہنسی کی بات بھی کرتے ہیں, لیکن یہ کچھ ریالٹیز ہیں جن کے چیکس آپ کو آنے ضروری ہیں تاکہ اپنی زندگی میں کم از کم آپ اپنی ترجیحات کو سیدھا کریں, آپ اپنی پرائورٹیز کو سیٹ کریں. تو یہ میں نے ایک چھوٹی سی بات آپ لوگوں سے کرنی تھی, اور میرا بڑا ہی دل دکھا ہوا تھا. کل رات سے میں یہ سوچ رہی تھی کہ میرے ریلز کے آئیڈیاز تھے, میرے پاس بہت سارے آئیڈیاز تھے, لیکن میں وہ ایگزیکیوٹ نہیں کرنا چاہ رہی تھی اور مجھ سے ہو نہیں پا رہا تھا ایگزیکیوٹ, کیونکہ میرے دماغ میں کچھ اور چل رہا تھا اور میرا جو سیٹ وہ تھا, مائنڈ سیٹ وہ کچھ اور کہہ رہا تھا. اور ایز اے پولیٹیکل سائنٹسٹ, ایز اے سوشل سائنٹسٹ, مجھے لگتا ہے کہ یہ میری ذمہ داری ہے, میں اپنی کنٹریبیوشن پوری کروں, کم از کم لوگوں کو یہ بتا کے کہ یہ جو غداری کی نئی روش چل نکلی ہے اور غیر مذہبی کہلانے اور دوسروں کو دوسروں کے ریلیجس جو اعتقادات ہیں ان کے اوپر بات کرنے کی جو روایت نکلی ہے, یہ روایت ہمارے لیے ان دا لانگ رن بالکل بھی اچھی نہیں ہے اور ہم معاشرے کو کسی اور طرف لے کے جا رہے ہیں. تو یہ ایک میں نے آپ سے گفتگو کرنی تھی, اور آپ پلیز اس کے اوپر مجھے فیڈ بیک دیں. آپ مجھے نیچے لکھیں اگر آپ کی کوئی متضاد رائے ہے, اگر آپ اس سے اختلاف کرتے ہیں, آپ اس کے حق میں ہیں, جو بھی ہے آپ نیچے لکھیں, کیونکہ اگر آپ اور ہم نہیں بولیں گے, آپ دیکھیں آپ یہ مجھے کہہ سکتے ہیں کہ جی اس سے کیا ہوگا, آپ بول رہی ہیں اس سے کیا ہوگا, بہت سارے لوگ بولتے ہیں اس سے کیا ہوگا, یا یہی بات اگر ہم کہتے رہے تو پھر وہ جو ابھی ہاکی اسٹیڈیم کے اندر عمران خان نے ایک کامیاب قسم کا جلسہ کیا ہے, تو پھر وہ بھی یہی کہتا رہتا, بھئی میں کیوں نکلوں, لیکن قوم نے ڈیفائن کیا ہے کہ اس کو نکلنا کیوں ضروری تھا اور قوم نے اس کا ساتھ دیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری امپورٹنٹ چیزیں تھیں. پلیز آپ ڈو کامنٹ
below and do share it. میں نے ابھی تک آپ کو اپنی کسی ریل کے اوپر مجھے نہیں اچھا لگتا میں بار بار لوگوں کو کہوں کہ جی اس کو کامنٹ کریں, اس کو شیئر کریں. مجھے لگتا ہے جو لوگ کامنٹ کرنا چاہتے ہیں ان کو کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اور آپ مجھے I don't like it personally. میں آپ کو دل کی بات یہ بتا رہی ہوں. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے اوپینینز میں یا میری بات میں کوئی سچائی ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس سے اگری کرتے ہیں تو پلیز کامنٹ اور شیئر کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.